السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. اور لوط علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ اس بدکاری پر اتر آئے ہو جسے تم سے پہلے دنیا بھر میں کسی نے نہیں کیا تھا. ناظرین کرام، اللہ کی توفیق سے آج ہم پھر آپ کی خدمت میں سورہ العنکبوت کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہیں. اس سے پہلے مختلف دروس ہوئے، آیت نمبر 28 سے ہماری گفتگو شروع ہوگی. یہاں پر اللہ تعالیٰ لوط علیہ السلام کا ذکر کر رہا ہے. اس سے پہلے مختلف انبیاء کا، ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوا. لوط علیہ السلام کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ ابراہیم علیہ السلام کے بھائی ہاران کے بیٹے تھے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے. اللہ نے لوط علیہ السلام کو نبوت عطا کی اور ان کی قوم کا ذکر کیا کہ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں، تم ایسی بدکاری پر اتر آئے ہو جس سے تم سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کیا تھا. یہ فحاشی اور فحش کام وہی بدکاری تھی، اور اس کی برائی زناکاری سے بھی زیادہ خطرناک تھی. اس کی تباہی، بربادی، اور وہ فحش کام کیا تھا اس کو اہل علم نے ذکر کیا، انکم لتاتون الفاحشہ، تم بدکاری کر رہے ہو، برائی کر رہے ہو. اور ان کی برائی یہ تھی کہ مردوں کی شرمگاہ میں، یعنی ہم بستری کرتا، لواطت جس کو کہتے ہیں. قوم لوط ایک قوم تھی. لوط، بہت سارے لوگ کہیں گے کہ یہ نبی کی طرف منسوب اس جرم کو نہیں کرنا چاہیے، حالانکہ نبی اس سے بری ہیں، لیکن قوم نے چونکہ اس جرم کو انجام دیا، لواطت، بعض علماء نے لوات بھی ذکر کیا ہے، یعنی مرد اپنی خواہشیں مردوں سے پوری کرے، تو وہ لواطت یہ قوم لوط کا عمل ہے، یعنی وہ قوم اس عمل میں پڑی ہوئی تھی. تو اسی کا ذکر کیا کہ تم اپنی خواہشیں، جنسی خواہشیں مردوں سے پوری کرتے ہو. تم نے تو ایسا طریقہ ایجاد کر لیا کہ جب سے دنیا بنی اس جرم میں اب تک کوئی نہیں تھا. ما سبقکم بہا من احد من العالمین، یعنی یہ برا راستہ دنیا میں تم نے مقرر کیا ہے، یہ برا طریقہ اور اس کے موجب دنیا میں تم ہو. اب دنیا میں جب تک لواطت یا لواطت رہے گی، یا لوگ برائی کریں گے، مرد مردوں سے اپنی خواہشیں پوری کریں گے، تو اب اس کا جرم اس مجرم پر بھی ہوگا جو یہ جرم کریں گے لواطت کا، اور قوم لوط کے ان برے لوگوں پر جو اس عمل کے موجب تھے ان پر بھی اس کا گناہ جائے گا. تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کی پاکیزگی بیان کی کہ اللہ کے انبیاء زمین کو امن و امان کی دعوت دینے والے، توحید کی دعوت دینے والے تھے، اور زمین سے برائی کو ختم کرنے والے تھے. لوط علیہ السلام کی اس آیت میں فضیلت بھی بیان کی. پہلا مسئلہ انبیاء کی پاکیزگی اور ان کی دعوت کی سچائی. دوسرا مسئلہ لوط علیہ السلام کی فضیلت ہے اس آیت میں کہ جب انہوں نے برائی کو دیکھا تو انتہائی سخت انداز میں اس پر نکیر کیا، انہیں ڈانٹا، پھٹکارا، اس کے خطرناک انجام سے بھی انہیں واقف کرایا. تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جب آپ دعوت کے لیے میدان میں نکلیں تو دعوت میں اولیت تو توحید کو دی جائے گی، لیکن اگر کوئی خطرناک جرم کسی قوم میں پایا جاتا ہے اور اس جرم میں ملوث ہے وہ قوم، تو اصل دعوت کے ساتھ اس جرم کی طرف فوراً ترکیز کی جائے گی. کیوں؟ جیسے لواطت کی سزا، یا کہیں جناکاری کسی سماج میں زیادہ پھیل رہی ہے، کہیں سود شراب نوشی یا سودی کاروبار، تو توحید و سنت کی دعوت کے ساتھ جو ان کا بنیادی جرم ہے جس میں وہ ملوث ہیں، اس پر فوراً اور ضرور نکیر کی جائے گی کہ لواطت ایک بڑا جرم ہے، اور اس کی جو تعریف ہے وہ اتیان الذکر الذکر، یعنی مرد مرد کی شرمگاہ کے ذریعے اپنی خواہش کو پوری کرے. بعض اہل علم نے اس کی سزا لکھا ہے کہ قتل کر دیا جائے گا لواطت کرنے والے کو.
اس لیے کہ حدیثوں میں بڑی صراحت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. یہ روایت سنن ابو داؤد کی ہے کہ قوم لوط کا عمل کرتے ہوئے کسی کو پاؤ تو کرنے والے کرانے والے دونوں کو قتل کر دو. سارے صحابہ کا اس بات پر اتفاق تھا, اجماع تھا کہ لوطی کو قتل کر دیا جائے گا اور وہ زناکار کے حکم میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, زنا ایک الگ جرم ہے لیکن یہ اس سے بھی زیادہ اور بڑا خطرناک جرم ہے. بعض اہل علم نے لکھا کہ لوطی کو آگ میں جلا دیا جائے گا, بعض نے کہا کہ اسے پتھروں سے سنگسار کیا جائے گا, بعض نے کہا کہ اسے کسی اونچائی پر لے جا کر کے اونچے پہاڑ پر یا جیسے اونچی بلڈنگیں ہیں اونچی ٹاور پہ لے جا کر کے اس کو زمین پر گرا دیا جائے گا, یہ اس کی سزا ہوگی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اسی کو اختیار کیا ہے, پہلی ترجیح پہلی چیز کی اس کی سزا قتل ہے, لوطی کی سزا قتل ہے. جس عمل سے لوگ نفرت کریں اس عمل کی خباثت کو اور برائی کو بھی بیان کیا جائے گا, اور اس کے بعد جس عمل کو اچھا سمجھ کر کے لوگ کریں یا جسے برا نہ جانے لیکن اللہ کے ہاں وہ برا ہو دین میں برا ہو تو پھر اس کی برائی کو بطور خاص بیان کیا جائے گا. ایسا نہیں کہ لوگ کسی برائی پر متفق ہو جائیں تو وہ برائی درست ہو جائے گی. برائی ہر حال میں برائی ہے, چاہے سماج اس سے نفرت کرے یا نہ کرے. نفرت کر رہا ہے اور برائی ہے تب تو اور اچھی چیز ہے کہ سماج کے اندر ایمانی غیرت ہے, اس کے خطرناکی کو بیان کیا جائے گا. ما سبقکم بها من احد من العالمین, یہ اسلوب تھا لوط علیہ السلام کا کہ جب سے دنیا بنی اب تک کوئی اس جرم کو نہیں کرتا تھا, تم لوگ کتنے خطرناک مجرم ہو, کوئی دنیا میں اس جرم کے موجد ہو رہے ہو. چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ دعوت کا ایک رکن ہے. بھلائی کا حکم دینے میں آپ اسی وقت کامیاب ہوں گے جب آپ برائی سے روکیں گے. بعض لوگ سماج میں ایسے ہیں کہ لوگوں کو ان کے برے کاموں سے نہیں روکیں گے, کہیں گے ہمیں اپنا مقصد حاصل کرنا ہے, وہ جو کر رہے ہیں کرنے دو, یہ رسولوں کی دعوت کا طریقہ نہیں ہے. رسولوں کی دعوت قوم کو ہلاکت اور تباہی سے بچانے کے لیے ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی غلیظ اور غلط اور برے فعل میں ملوث ہو اور آپ اس کو اسی حال میں چھوڑ دیں کہ نہیں ہم اصل کام کریں گے. انکم لتاتون الفاحشہ, یہ کتنا واضح ثبوت ہے دعوت کا, کتنا پیارا انداز ہے کہ تم نے ایسا کام کیا جو اب تک دنیا میں نہیں ہوا اور بہت برا کام تم کر رہے ہو, تو یہ اس برے کام کی خباثت سے ڈرایا گیا اور سمجھایا گیا. اور اس کے بعد پھر آگے کا جو اسلوب ہوتا ہے عذاب سے ڈرانا, موت کا ذکر کر کے سمجھانا, یہ اسی دعوت کا ایک حصہ ہے. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے. لوط علیہ السلام کی قوم نے اس کے بعد انہیں جواب کیا دیا, پھر کیا نتیجہ آیا, انشاءاللہ اگلی آیت کی تفسیر میں اسے ہم بیان کریں گے. آپ کی محبت و نوازش کا شکریہ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سماج سے برائی مٹانے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں, اپنا تعاون آن لائن ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.